बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मिनिस्टर फॉर सोशल वेलफेयर सेक्रेटरी साहब, हमारे चेयरमैन ज़कात काउंसिल, HBL की टीम, यहाँ पे मौजूद पार्लियामेंटेरियंस, मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, प्यारे बच्चों और बच्चियों, अस्सलाम वालेकुम। मुझे निहायत खुशी है कि बहैसियत मुसलमान जो हमें अपने दीन ने एक रास्ता बताया और फिर हमारे लीडर इमरान खान साहब ने एज ए पॉलिटिकल पार्टी जो एक पार्टी की शुरुआत की और उसमें मदीना की रियासत का एक मॉडल जो है उसको ऑप्ट करने के लिए हमेशा एक बात की, तो हम उसकी तरफ बढ़ रहे हैं। और वो क्या है, वो बेसिकली ये है कि रियासत जो है वो ज़िम्मेदारी लेती है अपनी अवाम की, और बुनियाद जो रियासत की है, मदीना की रियासत की, वो इंसाफ पे है। इंसाफ मेरिट के बराबरी होनी चाहिए। बराबरी के लिए ज़रूरी है कि तमाम तबके जो हैं उनको बराबर लाया जाए और बराबरी की बुनियाद पे उनको मौके फराहम किए जाएँ कि वो तमाम बराबर हो जाएँ। और उसी चीज़ को आगे बढ़ाते हुए आज अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों के पास, चूँकि यहाँ पे डाटा मौजूद नहीं था, मैं अक्सर अपने प्रोग्राम में कहता रहता हूँ, बताता रहता हूँ कि डाटा होना बहुत ज़रूरी है आपके पास, क्योंकि जब तक आपके पास डाटा नहीं होगा तो आपके पास वसाइल हों भी तो आप उन लोगों को टारगेट नहीं कर सकते जिन लोगों के लिए आप कुछ करना चाहते हैं। तो हमने ये हुकूमत आने के फ़ौरन बाद तमाम महकमों में अपने डाटा बनाना शुरू किए और उस पर हमारे पास इस तरह डाटा आता जा रहा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम उस पर काम कर रहे हैं। और आज जो ये इवेंट है आपका, जो कि सहारा कार्ड है और रोशन मुस्तकबिल कार्ड है, उस पर जो ये डाटा हमारे पास इकट्ठा हुआ है उन यतीम बच्चों का जिनकी उम्र 16 साल से कम है और उन बेवा ख़वातीन का कि जो कि 45 साल से ज़्यादा उम्र की हैं, तो उनके लिए आज अल्हम्दुलिल्लाह इसकी आज शुरुआत है। और ये जो है हर महीने जो है इंशाल्लाह हम इनको ये रकम दिया करेंगे ताकि हमारी तरफ से इनको एक ऐसी इमदाद बहैसियत रियासत मिले कि जो इनका हक बनता है। मैं यहाँ पे एक चीज़ बड़ी वादे कर दूँ कि इस तरह की जितनी भी चीज़ें होती हैं तो उसकी जो दुआ है ऐसे लोग दिया करें अपनी कौम को, क्योंकि ये कोई हुकूमत नहीं करती, ये आपकी कौम की वो टैक्स पेयर बनी है, आपकी वो कौम की आवाम का वो टैक्स का पैसा है जिससे आपको ये चीज़ मिलती है किसी भी सूरत में। तो मेरी आपसे गुजारिश है कि हमेशा दुआ जो है वो अपनी कौम के लिए किया करें, क्योंकि एक कौम का पैसा है। चाहे ये प्रोग्राम है, चाहे ये BSP बेनज़ीर वाला प्रोग्राम है, प्रोग्राम का नाम तो रख दिया जाता है, लेकिन वो हर हुकूमत जब उस प्रोग्राम को करती है तो वो सियासी शख्सियत से बढ़कर बेसिकली वो जो आपका टैक्स पेयर, आपकी आवाम का टैक्स का पैसा है, ये आपके जो वसाइल हैं जिनसे पैसा आता है हमें, तो बेसिकली वजह उसकी वो होता है। तो इसलिए आपको हमेशा अपनी कौम के लिए, अपने मुल्क के लिए दुआ करनी चाहिए, क्योंकि ये आपकी कौम की, उस आवाम का और आपके मुल्क के उन वसाइल का पैसा है कि जो आप पे लगता है। इसके साथ साथ हमने इंशाल्लाह मज़ीद डाटा पे काम शुरू किया हुआ है, जिसके ऊपर अभी इस साल से तो हमारा भी आज से 9,000 हमारे जो यतीम बच्चे हैं और हमारी तकरीबन 15,000 बेवा ख़वातीन हैं, उनसे शुरुआत हो रही है। और इसके साथ साथ जो है इसको मज़ीद बढ़ाया जाएगा। और हमारे पास जो और डाटा आ चुका है, जो कि डाटा बेसिकली हमारे वो स्पेशल लोग हैं कि जो अमली तौर पे फिज़िकली काम कर रहे होते हैं, दफातर में काम करते हैं, प्राइवेट काम करते हैं, कोई वो स्किल उनके पास होती है, स्पेशल होते हैं, लेकिन वो अपना रोज़गार या कारोबार या काम या नौकरी पेशा होते हैं। तो उनके लिए इंशाल्लाह डाटा हमारे पास आ चुका है और बहुत जल्द हम उनको इलेक्ट्रिक व्हील चेयर दे रहे हैं ताकि वो खुद ही मूवमेंट कर सके और इलेक्ट्रिक व्हील चेयर के ऊपर रसाई हो उनकी अपने उस कारोबार तक, अपने उस जगह तक जहाँ तक वो जाके अपना वो काम करते हैं। इसी तरह हमारा हेल्थ कार्ड जो है वो भी हम उसको भी एक्सपेंड किया है हमने। हेल्थ कार्ड एक बहुत बड़ा, एक इमरान खान साहब का ख्वाब था, सूबे में शुरू था, फिर बंद हो गया, फिर मैं दोबारा शुरू करके तो बहुत बेहतर किया है। उसमें हम वो इलाज भी करने लगे हैं कि जो इलाज आवाम के, वो भी डाटा आने के बाद पता चला कि हमारे पास कितने लोग हैं जिनका किडनी ट्रांसप्लांट होना ज़रूरी है, लीवर ट्रांसप्लांट होना ज़रूरी है, बोन मैरो का ट्रांसप्लांट होना ज़रूरी है। इस तरह कितने बच्चे हैं हमारे पास जो कि इम्प्लांट ज़रूरी है उनका, जो सुन नहीं सकते। तो उसकी बुनियाद पर इंशाल्लाह हमने वो भी ऐड कर दिया है और वो भी इंशाल्लाह आप लोगों को ये बड़े इस तरह के जो महंगे इलाज हैं इंशाल्लाह वो लोग कर सकेंगे। हमने जहेज फंड को हमने बढ़ाया, क्योंकि 25,000 रुपये में आज के दौर में शादी जो है वो नामुमकिन सी बात है। तो हमने उसको 2 लाख की और माशाल्लाह 4,000 बच्चियों की हमने इस साल शादी की और हर साल इंशाल्लाह इसी तरह हम इसको बढ़ाएंगे भी और इंशाल्लाह अपनी बच्चियों को इज्जत से घर भेजेंगे। इसी तरह मज़ीद भी हमारे बहुत से ऐसे इनिशिएटिव हैं, ख़ास तौर पर इमरान खान के विजन के मुताबिक जो
ان کا ایک ویژن ہے اور ہماری ایک سوچ ہے بحیثیت مسلمان کے انسانیت کی خدمت کرنا جو ہے اس سے اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ خوش ہوتا ہے. تو انسانیت کی خدمت کرنا ہمارے اوپر فرض ہے اور یہ جہاں اور اس جہاں میں سرخرو ہونے کے لیے ہمارے پاس ایک راستہ ہمارے دین اسلام نے ہمیں دکھایا ہے جس پہ ہم سب کو عمل پیرا ہونا چاہیے. انشاءاللہ اسی طرح کے مزید بھی ایسے انیشیٹو ہم لاتے رہیں گے. اپنے صوبے کی عوام ہماری ذمہ داری ہے اور انشاءاللہ ہم کو یقین دلاتے ہیں کہ ذمہ داری کے ساتھ امانت دار بن کے انشاءاللہ اس طریقے سے ہم آپ کے اس طرح کی انیشیٹو لائیں گے آگے اور آپ کو انشاءاللہ ریاست کا وہ چہرہ دکھائیں گے جو کہ اصل میں جب ریاست قائم کی گئی, ریاست کا ایک وجود کا ایک ماڈل بنایا گیا تو انشاءاللہ وہ اصل چہرہ انشاءاللہ آپ کے سامنے آئے گا. ہم نے اسکل ٹریننگ پہ بہت توجہ دینی ہے. ہم نے اپنے لوگوں کو ٹریننگ دے کے ان کو اس قابل بنانا ہے کہ دنیا کے کسی ملک پہ اگر وہ جائیں تو خالی وہ, مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے جب میں دیکھتا ہوں کہ ہمارے جتنے بھی پختونخوا کے ہم محنتی لوگ ہیں پختونخوا کے لوگ, لیکن وہاں پہ زیادہ تر لوگ ہمارے وہاں پہ مزدوری اور دیہڑی کر رہے ہوتے ہیں. کیونکہ ہم نے ان کو اسکل ٹریننگ نہیں دی. ہم اس کو تعلیم کے ساتھ اسکل ٹریننگ دے کے جس سے وہ کسی اچھی پوزیشن پہ جا سکیں. تو اب انشاءاللہ ہم اپنے لوگوں کو اچھی پوزیشن پہ لانے کے لیے انشاءاللہ اسکل ٹریننگ پہ فوکس کر رہے ہیں. اسکالرشپ سے بڑا فوکس کر رہے ہیں. اسکالرشپ ہم نے بڑھا بھی دی ہیں. ہمارے زیادہ سے زیادہ لوگ باہر جائیں, وہاں سے انٹرنیشنل ایکسپیرینس لے کے آئیں اور اس کے بعد اپنے ملک میں اپنے صوبے میں اپنے لوگوں کو فائدہ دیں اس کا. اسی طرح انشاءاللہ ہمارا پورا فوکس ہے اس بات کے اوپر کہ لوگوں کو ہم روزگار دیں اپنے گھر کے اندر بیٹھ کر. اس کے لیے ہمارے پروجیکٹ شروع ہیں انشاءاللہ, ان پہ کام شروع ہو چکا ہے. لوگوں کو بلا سود قرضے دیے جا رہے ہیں جس کے اندر لوگ اپنے گھروں میں ہر طرح کے لوگ جو ہے اپنا کاروبار بھی شروع کر سکتے ہیں. غربت چونکہ زیادہ ہو رہی ہے, بڑھتی جا رہی ہے, وجہ یہ ہے کہ کرپشن جو ہے اس ملک میں وہ زیادہ ہو چکی ہے. اگر یہ کرپشن نہ ہوتی اور یہ جو ہر سال ہم سنتے ہیں اور کئی سالوں سے سن رہے ہیں کہ اتنے 100 ارب لوٹ لیا, اتنا لوٹ لیا, اور ہمارے ادارے جو کہ جن کا کام روکنا ہے اس کو وہی رپورٹیں دے رہے ہوتے ہیں کہ جی اتنا پیسہ لوٹ گیا اور اس سال سے اس سال تک لوٹ گیا. تو آپ کیا سو رہے تھے؟ آپ کا تو کام یہی تھا. آپ اربوں روپے ہم لگا رہے ہیں, آپ کو دیش لے رہے ہیں, تو آپ بجائے وہ روکنے کے اپنے پرانے 2015 اور پھر 16 اور پھر 18 کے کیس نکال کے لاتے ہیں 10 سالوں کے بعد. تو ان 10 سالوں میں آپ کیا کر رہے تھے؟ اسی طرح جب تجاوزات کے اوپر ہم کوئی آپریشن کرتے ہیں تو مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے کہ میں دیکھتا ہوں کہ جی ایک غلط جگہ کے اوپر قبضہ کر کے سرکار کی بلڈنگ کے زمین کے اوپر ایک بلڈنگ بن گئی. تو جب یہ بن رہی تھی تو اس وقت کیا سو رہی تھی سرکار؟ ستو پیوے سرکار نے اس وقت کیا کر رہی تھی؟ سرکار کے ان کی زمین پہ ایک بلڈنگ بن رہی تھی اور بلڈنگ بن کے آج ہم اس کو گرا رہے ہیں. تو یہ وہ گیپس ہیں, لیکوناز ہیں سسٹم کے اندر ہیں, ان کو ہم نے مل کے ٹھیک کرنا ہے اور انشاءاللہ مل کے ہم ٹھیک کرنے کے لیے پرعزم ہیں انشاءاللہ. اور الحمدللہ ہمارا صوبہ جو ہے اس نے ثابت کیا ہے, اس صوبے نے ثابت کیا ہے عمران خان کے ویژن کے مطابق, اپنی پارٹی کے مینیفیسٹو کے مطابق, کہ ہم نے اس ایک سال میں بغیر لوگوں پہ ٹیکس لگائے 250 ارب کا سرپلس جو نکالا ہے. اس کا مطلب تھا کہ گنجائش موجود تھی, یہ پیسہ کہیں اور جا رہا تھا, لیکن الحمدللہ اب وہ سرکار کے خزانے میں آیا ہے جس سے اپنی عوام پہ وہ لگے گا. تو گنجائش اس کے علاوہ بھی موجود ہے, پورے پاکستان میں موجود ہے. اگر اس صوبے میں لا اینڈ آرڈر کے مسائل کے باوجود موجود تھی تو اور صوبوں میں اس سے بھی زیادہ موجود ہے. تو ہمیں پرعزم ہو کے اس پہ کام کرنا ہے کہ ہم لوگ پرعزم ہو کے اپنے ملک کے وسائل کو بڑھائیں, اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوں, کیونکہ قرضے لے لے کر آج ہمارے اوپر 76,000 ارب سے زیادہ قرضہ چڑھ چکا ہے. اس کی قسطوں میں ہمارا کتنا 100 ارب روپے جا رہا ہے, اس کو اتارنا بھی ہم نے ہے. آج پاکستان کا ہر شہری پیدا ہوتے ہوئے ہی ایک قرضدار ہے. تو جن کا قرضدار ہے تو پھر قرضدار قومیں نہ خوددار ہوتی ہیں نہ خود مختار ہوتی ہیں. تو اگر ہم نے خوددار اور خود مختار قوم بننا ہے تو اپنے وسائل کو اٹھا کے اپنے لوگوں پہ انویسٹ کر کے اپنے لوگوں کو ایک ایسٹ بنا کے ان کے ذریعے اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا ہے, تاکہ اپنے فیصلے بھی ہم خود کریں, ہم خوددار بھی ہوں, خود مختار بھی ہوں, اور انشاءاللہ ایک عظیم قوم بھی ہوں. ایک وہ قوم کہ جس کا خواب علامہ اقبال نے دیکھا تھا اور جس کو بنانے کے لیے پاکستان کو قائد اعظم اور ہمارے بااجداد نے اپنی جانی اور مالی قربانیاں دیں. تو انشاءاللہ ہم نے مل کے اس خواب کو پورا کرنا ہے. آخر میں ڈپارٹمنٹ کا شکر گزار ہوں, کیونکہ بڑا مشکل کام ہوتا ہے اس طرح کی نئی چیزیں کرنا. میں ایک ویژن دیتا ہوں, ایک سوچ دیتا ہوں, سوچ کے بعد مل کے ہم کام کرتے ہیں. تو نیچے جو ٹیم ہوتی ہے, جو بہت سے لوگ آپ کو نظر نہیں آ رہے ہوں گے اس وقت,
تو وہ ٹیم جب یہ چیز پوری بناتی ہے تو اس میں کئی انسنگ اور ان سین ہیرو بھی ہوتے ہیں، تو ان کے نام بھی زیادہ ہوتے ہیں، لیکن میں ان سب کا آپ کی طرف سے بحیثیت وزیر اعلیٰ اپنی طرف سے اس پورے صوبے کی عوام سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ ان چیزوں کو کر کے جلدی کر کے اپنا وہ فرض ادا کر رہے ہیں، اور خدمت کے سفر میں عمران خان کے اور ہمارے پارٹی کے ویژن کے مطابق ہمارے ان اقدامات کے اوپر جلد سے جلد عمل پیرا ہو کر اس طرح کی چیزوں کی شروعات کر رہے ہیں۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔